पाकिस्तान, दिस इज मरिया हाशमी, यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बरतानिया से अभी ताज़ा तरीन खबर आई है कि साबिक नाअहल वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब नवाज शरीफ साहब की वीज़ा एक्सटेंशन रिक्वेस्ट मुस्तरद कर दी गई है बरतानिया के होम ऑफिस की जानिब से। इसका क्या मतलब है कि बरतानिया ने नवाज शरीफ साहब को मजीद वीज़ा में तोसी देने से इनकार कर दिया है। यानी बरतानिया अब इनको चंद दिन तक ये कह सकता है कि अब आप वापस अपने वतन तशरीफ ले जाइए। लेकिन यहाँ पर गौरतलब बात यह है कि बरतानिया ने ऐसा क्यों किया। ये कोई वाहिद ऐसे भिगोड़े हैं, अदालत की तरफ से स्कॉन्डर करार शुदा कोई वाहिद शख्स हैं कि जिनको बरतानिया अब वापस भेजना चाह रहा है, और इमरान खान साहब कितने अरसे से इस ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को वापस भेजा जाए, लेकिन बरतानिया की तरफ से कोई ताउन नहीं किया जाता था। तो अब बरतानिया ऐसा क्यों कर रहा है, और बरतानिया में और कितने ऐसे ममालिक हैं कि जहां से बिलियनियर्स भागे हुए हैं, बिलियंस ऑफ रुपीज लूट कर वहां पर एक पनागाह के तौर पर बरतानिया को इस्तेमाल किया जाता है मुख्तलिफ ममालिक के लुटेरों की जानिब से। नवाज शरीफ साहब के पास इस वक्त कौन सी कानूनी ऑप्शंस हैं और कौन सी कानूनी ऑप्शन एक ऐसी है जो उन्होंने फौरी तौर पर एक्सरसाइज की है, इस पर भी बात करेंगे। आपको याद होगा कि मैंने आज से चंद दिन पहले, तकरीबन 5-6 दिन पहले जब मैंने आपसे बात की थी, तो एक प्रोग्राम में मैंने आपको बताया था कि नवाज शरीफ साहब की जो वकला की महंगी तरीन टीम है, इनमें से चंद वकला ने इनको ये मशवरा दिया है कि इस वक्त जो एक डेडलॉक कायम हो गया है मरियम और शहबाज शरीफ के दरमियान, तो बेहतर यही है कि आने वाले दिनों में इमरान खान और उनकी टीम, पूरी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कोशिश की जाएगी कि आपको किसी तरह पाकिस्तान वापस बुलवाया जा सके। बेहतर है कि आप खुद पाकिस्तान वापस आ जाइए, वापस चले जाएं, ताकि आपको एक मॉरल विक्ट्री होगी और लोग भूल जाएंगे कि आपने 2 साल जिस तरह से बेवकूफ़ बनाया पाकिस्तान की अवाम को, पाकिस्तान के कानूनी और आईनी इदारों को आप ठेंगा दिखाकर जो घूमते फिरते रहे कि कर लो जो करना है मेरा, मैं मज़े से हवाखोरियां कर रहा हूँ, एज हुसैन नवाज सेड इन हाई कोर्ट। नवाज शरीफ साहब के जहन में ये बात थी कि कभी भी बरतानिया के होम ऑफिस की जानिब से ये काम हो सकता है। क्यों? क्योंकि उनकी वकला की टीम उनको पहले से ही मुतनब्बे कर रही थी कि ऐसा मुमकिन है। अभी आपने देखा रिसेंटली पाकिस्तान को रेड लिस्ट में डाल दिया गया कोविड के हवाले से बरतानिया की जानिब से, और भारत के साथ इतना इम्तियाजी सलूक कि उनको एम्बर में डाला गया और पाकिस्तान को रेड लिस्ट में डाला गया। पहले से ही बहुत ज्यादा इस बात की डिस्कशन की जा रही है, और बरतानिया अब बहुत ज्यादा कंसर्न है इस हवाले से कि ठीक है, हम पनागाह के तौर पर एक्ट तो करते हैं, दुनिया भर के लुटेरे आते हैं, भारत से कितने ऐसे लोग हैं जो भागे हुए हैं, जिनके अरेस्ट वारंट्स जारी हुए हैं, लेकिन वो मजे से बरतानिया में बैठे हुए हैं, अरबों रुपए लूट लाट के आराम से वो बैठे हुए हैं, कोई उनको परवाह नहीं है। और ऐसे ही लोगों की देखा देखी मियाँ साहब भी ऐश कर रहे हैं, वहां पर टोपियां पहन के घूम रहे होते हैं। एक बहुत पाकिस्तान के मुमताज माहिर कानून जनाब सेनेटर एतजाज एहसन साहब से जब आज एक टेलीविजन प्रोग्राम में काशिफ अब्बासी साहब ने सवाल किया कि अब मियाँ साहब के पास कौन सी ऑप्शंस हैं, तो उसमें उन्होंने भी, और अभी मैंने जो 2 बहुत मुमताज माहिर कानून हैं, माहिरीन कानून, उनसे जब मैंने कंसल्ट किया कि अब क्या कर सकते हैं नवाज शरीफ साहब, तो तीनों की एक राय कॉमन थी कि इस वक्त नवाज शरीफ फौरी तौर पर ये कोशिश करेंगे कि वो ट्रिब्यूनल में जाकर अपील कर दें। वो अभी मैं देख रही थी कि नून लीग की जानिब से बयान आ भी गया है सामने कि मियाँ साहब ने ट्रिब्यूनल में अपील कर दी है। इसका मतलब है ये फौरी नहीं हुआ, इसका मतलब है कि इनको पहले से ही कुछ दिन, हो सकता है कुछ हफ्तों पहले से ही इनके किसी कारिंदे ने मुतला कर दिया हो कि ऐसा होने वाला है आपके साथ, तो इनकी तैयारी मुकम्मल होगी। अब ये भी काफी एक टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है। कुछ लोगों का कहना है कि इसमें 4 to 6 months आराम से लग सकते हैं, कुछ लोगों का कहना है कि इससे भी ज्यादा टाइम लग सकता है। एतजाज एहसन साहब ने, बहरहाल उनको मैंने क्यों मेंशन किया यहाँ पे, कि उन्होंने एक बहुत ही दिलचस्प कमेंट किया कि उन्होंने कहा कि इस वक्त नवाज शरीफ के पास सबसे ज्यादा जो सेफ ऑप्शन है, अगर फर्ज किया कि ट्रिब्यूनल में उनकी अपील को नहीं एंटरटेन किया जाता है, फिर तो आराम से बैठे रहेंगे ना, और जब तक उनकी अपील ट्रिब्यूनल में पड़ी हुई है तब तक उनको कोई भी इंग्लैंड से किक आउट नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि एक प्रोसेस में चीज चल रही है, तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। अभी वो खैर से बैठे हुए हैं काफी महीने, भले उनका वीजा एक्सटेंशन रिक्वेस्ट मुस्तरद हो भी गई है, तो भी वो आराम से अभी बैठ सकते हैं इंग्लैंड में कि जी मेरी तो अपील ट्रिब्यूनल में है। लेकिन एक और जो बड़ी सेफ ऑप्शन एतजाज साहब का कहना था उनके पास है, मियाँ साहब के पास,
وہ یہ کہ جس طرح ماضی میں جب بھی وہ پاکستان پہ حکومت کرتے رہے تو پاکستان کے تعلقات انہوں نے اچھے کیے یا نہیں کیے مختلف ممالک سے، انہوں نے اپنے ذاتی تعلقات، اپنے خاندان کے تعلقات بڑے فٹ بنا لیے. تو وہ کہتے ہیں کہ ان کو کوئی بھی ملک اپنا جہاز بھیجے تو میاں صاحب بہت آرام سے کمفرٹیبلی اس جہاز میں بیٹھ کے کسی بھی ملک میں لینڈ کر سکتے ہیں بغیر ویزا کے. جس طرح جب وہ بطور وزیر اعظم پاکستان ماضی میں سجن جندال اور مودی کی پوری 7 رکنی 8 رکنی ٹیم بغیر ویزا کے انٹرٹین کیا کرتے تھے. مری کی سیریں ہو رہی ہیں، نواز شریف صاحب کی نواسی مریم نواز کی بیٹی کی شادی میں مدعو کر رہے ہیں جی مودی کو، ان کی پوری ٹیم آ رہی ہے، گلابی پگڑیاں ایکسچینج ہو رہی ہیں. تو یہ سارا جو سلسلہ چلتا تھا وہ بغیر ویزا کے تھا. تو اسی طرح میاں صاحب کو کوئی بھی ملک جو بلانا چاہے اپنی ذاتی اس پہ کہ میاں صاحب کے ساتھ ان کے جو ذاتی تعلقات ہوں تو آرام سے بلا سکتے ہیں بغیر ویزا کے، یہ اس ملک کی مرضی ہوگی. پھر انہوں نے تھوڑا سا طنزاً کہا کہ ہو سکتا ہے، کوئی پتہ نہیں، این ممکن ہے کہ بھارت ہی اپنا جہاز بھیج دے نواز شریف صاحب کو لندن میں کہ آپ آ جائیں، آپ ہمیں بھی تو ماضی میں انٹرٹین کیا کرتے تھے بغیر ویزا کے. ساتھ ہی پھر انہوں نے تھوڑا سا پولیٹیکلی کریکٹ ہونے کے لیے کہا کہ مجھے یقین ہے کہ میاں صاحب اس آفر کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے. لیکن جوکس اپارٹ، نواز شریف صاحب کے پاس اس وقت اگر اب وہ ماضی والے حالات نہیں رہے کہ کسی سے بھی ڈیل کر کے ساز باز کر کے آپ کسی بھی ملک بھاگ جائیں، نہ اب سعودی عربیہ کا وہ والا حساب کتاب رہا ہے کہ وہ صرف شریف خاندان کو نوازے اور شریف خاندان بتائے جی کہ ہمارے بڑے اچھے سعودیہ سے تعلقات ہیں. اب وہ کنسیشنز لینے اور معاہدے کرنے اور بھاگنا دوڑنا اب وہ معاملات نہیں رہے. اب ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے، اب سعودیہ کے اور بہت سے ایسے ایشوز ہیں کہ جن پر وہ فوکس کر رہے ہیں. سو میاں صاحب اب انہوں نے بیک برنر پہ رکھ دی ہیں. اب میاں صاحب کی وہ ان کی نظر میں وقت نہیں رہے گی جو ماضی میں کبھی ہوا کرتی تھی کہ ان کے گارنٹر بن کر آیا کرتے تھے سعودیہ سے لوگ. تو اس وقت نواز شریف صاحب کی پالیٹکس کو شدید قسم کا ڈینٹ پہنچے گا اگر وہ کسی بھی اور ملک کا رخ کرتے ہیں. کیونکہ انہوں نے اپنے کھاتا ہے تو کھلاتا بھی ہے کہ کانسیپٹ کو سیلیبریٹ کرنے والے ورکرز کو یہ بتا رکھا ہے، اس چیز پر انہوں نے ان کو آمادہ کر رکھا ہے کہ میں تو ووٹ کو عزت دو کی خاطر انگلینڈ بیٹھا ہوں، میں تو دیکھیں جی علاج کروا رہا ہوں اور جیسے ہی علاج میرا مکمل ہوگا تو میں پاکستان واپس آ جاؤں گا. اب اگر وہ کسی دوسرے ملک جاتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ان کی بہت بدنامی ہے اس بات میں. وہ ووٹ کو عزت دو والا کانسیپٹ پڑھے لکھے باشعور سمجھدار لوگوں کو تو ابھی بھی سمجھ آتی ہے کہ یہ صرف ان کی ذاتی پاور کی جنگ ہے، کوئی ووٹ کو عزت دو کا معاملہ نہیں ہے. ورنہ ڈھکے چھپے انداز میں کلوز ڈور میٹنگز یہ نہ کروا رہے ہوتے، زبیر صاحب کو بھیج کے آرمی چیف کے پاس کنسیشنز کی بھیک نہ مانگ رہے ہوتے 2 دفعہ. تو اور ظاہر ہے ان کو پتا تھا کہ زبیر صاحب کا اچھا ایک پرسنل تعلق ہے تو ان کو بھیجا، خود ڈائریکٹلی نہیں کہا، ان کو بھیج کے باتیں کی. تو یہ کوئی ووٹ کو عزت دو شزت دو کا معاملہ نہیں ہے. ہاں البتہ میاں صاحب کو یہ اب ایک مشکل ضرور فیس کرنی پڑے گی کہ برطانیہ میں بھی اب ان کو ظاہر ٹریبیونل میں جو اپیل گئی ہے تو اب ان کو یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ ان کا کوئی ایسا واقعی بہت ایمرجنسی سچویشن ہے، کوئی ایسا علاج ان کا انگلینڈ میں جاری ہے کہ جو وہ انگلینڈ سے باہر نہیں کروا سکتے. اور انہوں نے خیر سے سوائے ہوا خوریوں کے پچھلے 2 سال میں کیا کچھ نہیں ہے. اب یہ بڑی ایک ٹرکی سچویشن ہے جس کا نواز شریف صاحب کو مقابلہ کرنا پڑے گا. لیکن I'm pretty sure جس طرح کیلیبری فونڈ ایجاد کر لیا تھا، جس طرح جعلی ٹرسٹ ڈیڈ، جعلی قطری خط جو ہے وہ آ گیا تھا. قطری شہزادوں سے بھی آپ کے بڑے اچھے تعلقات ہیں میاں صاحب، وہ آپ کو خط بھی لکھ دیتے ہیں جن کا انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ انہوں نے لکھے ہیں، اور آپ پہ اتنا کانفیڈنس ہے ماشاءاللہ کہ آپ ان کے نام سے جعلی قطری خط پاکستان کی اعلیٰ عدالتوں میں جمع کروا کے پاکستان کی قانون کا مذاق اڑاتے ہیں. آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں بھائی، آپ کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے کوئی بھی 2 نمبری کی جا سکتی ہے. تو یہ فورجڈ میڈیکل ڈاکیومنٹس جمع کرانا کون سی بڑی بات ہے. اب میاں صاحب کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ وہ کوئی ایسا علاج کروا رہے ہیں جو انگلینڈ سے باہر نہیں ہو سکتا. کیونکہ پولیٹیکلی اسپیکنگ نواز شریف صاحب نے اس وقت اپنے وکلا کی سجیشن کو بھی ریجیکٹ کیا تھا. انہوں نے کہا تھا میں کوئی پاکستان واپس نہیں جاؤں گا، بے شک آپ کہتے رہے مجھے کوئی مورل وکٹری نہیں چاہیے، آپ مجھے ادھر مورل وکٹری کے خواب دکھائیں اور میں جاؤں تو ادھر ہتھکڑیاں لگیں اور میں پہنچ جاؤں. حالانکہ میں آپ کو یہاں آخر میں یہ بھی ایک بات بتا دوں کہ پاکستان کے جو ماہرین قانون ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر نواز شریف صاحب، کیونکہ اگر ٹریبیونل انٹرٹین نہیں کرتا تو اس کے بعد ظاہر ہے کہ
ہائی کورٹ میں بھی وہ جا سکتے ہیں. تو اگر یہ سارا سلسلہ چل رہا ہو تو ان کو کوئی ہتھ کڑیاں نہیں فوراً لگا لے گا. وہ یہ پلی لے سکتے ہیں کہ بھئی میں تو ابھی عدالت میں میرا معاملہ چل رہا ہے تو میں عدالت میں پریزنٹ ہونا چاہتا ہوں. تو 2000 طریقے ہیں قانونی طور پر اس ساری چیز سے بچنے کے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ قسمت پاکستان کو فیور کرتی ہے یا پاکستان کو لوٹنے والوں کو. اب تک کے لیے اتنا ہی. پاکستان زندہ باد.